अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। द $1 मिलियन क्वेश्चन फॉर टुडे इज कि आया पाकिस्तान अगर IMF प्रोग्राम में जा रहा है तो इसकी अभी क्या ज़रूरत है, अगर जाएंगे तो क्या कॉस्ट मजीद पे करनी पड़ेगी, क्या बेनिफिट होगा। सो इट्स अ कॉस्ट एंड बेनिफिट एनालिसिस जो आज प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। ओवरऑल सिर्फ IMF की बात नहीं करेंगे, पाकिस्तान का जो डेट स्टॉक है, जो आउटस्टैंडिंग डेट है, जिसमें आपका मकामी डेट या फिर डोमेस्टिक डेट या फिर इंटरनेशनल डेट या एक्सटर्नल डेट, इन दोनों को मिला के क्या लेवल्स पे हम पहुंच चुके हैं, यहां से डेट सर्विसिंग कितना आपके बजट का हिस्सा ले लेती है। फर्स्ट हाफ के जो फिगर्स आए हैं उन पे डिस्कस करेंगे। तो इट विल बी अ वेरी इंटरेस्टिंग शो जो आपका जाविया यकसर तब्दील कर देगा। हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद होंगे डॉक्टर अक़दस अफजल साहब, जो कि इकोनॉमिस्ट हैं, तालीमी शोबे से भी वाबस्ता रहे हैं, सोशल डेवलपमेंट में काफ़ी एक्सपर्टीज रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। देन वी हैव विद अस जुबैर तुफैल साहब, जो कि CEO हैं तुफैल केमिकल इंडस्ट्रीज के, और ये एक्स प्रेसिडेंट है FECCI के। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का, खासतौर पर इंडस्ट्रियल आउटपुट पे इनकी माहिराना राय लेंगे। देन वी हैव विद अस आगा मसूद हुसैन साहब, जो कि बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हमारे प्रोग्राम्स में होते हैं और इंटरनेशनल पॉलिटिकल इकोनॉमी पे गहरी नजर रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। जिस तरह प्रोग्राम की रिवायत है, सबसे पहले चलते हैं कुछ की फिगर्स की तरफ और जानते हैं कि क्या डेटा हमें बताता है आज, खासतौर पर अगर फिस्कल साइड को एनालिसिस किया जाए। अगर हमारी प्रोडक्शन टीम आपसे कुछ फिगर्स शो करे, तो अगर प्रोडक्शन टीम की बात की जाए तो फिस्कल मैथ अगर आप देखें तो आप जो ग्रीन कलर में हाईलाइटेड पोर्शन देख रहे हैं, तो ये आपको ये बता रहा है कि गुज़िश्ता 6 माह में जो फर्स्ट हाफ गुजरा है इस माली साल का, उसमें पाकिस्तान को रेवेन्यू साइड पे जो कुशन मिला कोविड के बाद, तो सबसे बड़ा कुशन दरअसल पेट्रोलियम लेवी का था, जो कि 99% बढ़ गई। इससे मुराद हम ये कह सकते हैं आसान जबान में कि गवर्नमेंट ने दरअसल जो पेट्रोलियम प्राइसेस गिरी थी उसमें जो लेवी कलेक्शन थी उसको इंक्रीज किया, प्राइसेस को नहीं डिक्रीज किया। उसका रीजन था वो पैसा निकाल के जो बजट का डेफिसिट था उसको फाइनेंस करने में, और खासतौर पे जो एक्सटर्नल डेट लिया हुआ था पाकिस्तान ने, उसकी जो सर्विसिंग थी ऑन गोइंग, उस पर फोकस किया ताकि फर्स्ट हाफ के अंदर जो आपका प्राइमरी बजट जो डेफिसिट है वो सरप्लस में चेंज हो जाए। तो ये एक कोर आपका रेवेन्यू साइड से था। दूसरा, हमारे पास डायरेक्ट टैक्सेस में भी कुछ इजाफा हुआ, 5.9% इजाफा हुआ। डेट सर्विसिंग अगर आप देखें, एक्सपेंडिचर साइड पे अगर आप देखें, नजर डालें तो ये लाल पोर्शन आप देखेंगे तो ये 15.9% एक्सपेंडिचर बढ़े। तो अगर आप देखें 1.4 ट्रिलियन का आपने डेट को सर्विस किया, वापस किया। तो अगर उर्दू जबान में आसानी से आपको समझाया जाए कि पाकिस्तान ने पिछले 6 महीनों के अंदर पेट्रोलियम लेवी से पैसा कलेक्ट किया, जबकि आम परसेप्शन है कि अवाम पे बोझ डाला, वो बोझ अवाम पे लेके नहीं, ये आपने पैसा आपकी पेट्रोलियम लेवी से लिया गया और ये दिया गया उन एक्सटर्नल पार्टीज को जिन्होंने पाकिस्तान पे कर्जा चढ़ाया हुआ है, उनको तकरीबन 1.4 ट्रिलियन की डेट सर्विसिंग की गई। तो उसमें हुकूमत ने कुछ कमाया नहीं, ये पैसा डेट सर्विसिंग में एक्सटर्नली चला गया। नाज़रीन, स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने अब से कुछ देर कबल पार्लिमानी रिपोर्टर्स की तकरीब से खिताब किया है। आइए आपको दिखाते हैं। जो भी यहाँ लेजिस्लेशन होती है अवाम की बेहतरी के लिए, भलाई के लिए, वो भी आप ही के कलम से निकल के तो अवाम तक पहुँचते हैं। और फिर बजट जब आता है तो उसमें भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप उजागर करते हैं जिसमें हुकूमत की कमज़ोरियाँ जो है वो आप सामने लेके आते हैं। तो उन कमज़ोरियों को फिर जब हाईलाइट करते हैं आप, तो उस हवाले से उसकी इस्लाह के लिए हमारे जो मेंबरान हैं असम्बली के, वो आपकी की हुई मेहनत का फल जो है वो भी हम खा रहे होते हैं कि आप कहीं से वो चीज़ निकाल के लाते हैं जो आम हमारे मेंबर की या आम लोगों की उस पर गिरफ्त नहीं होती, नज़र नहीं होती। आपकी वो जो तकोदो होती है, ख़बर लाने की जो मेहनत होती है, जो कोशिश होती है, उसके फ़ायदे अवाम को तो होते हैं, लेकिन मेंबरान की अवेयरनेस भी आप कर रहे होते हैं। तो इसलिए बहुत आपका जो रोल है ये असम्बली के अंदर बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। तो कोविड में हमें सबसे ज़्यादा जो मसला आ रहा था कि आपको कैसे हम इतने उसमें अकोमोडेट करें, कैसे, उसके ऊपर बड़ी बात होती रही। फिर जब हमने होटल में किया तो उस वक्त हमने कोशिश की कि आपके लिए हम मैक्सिमम जगह भी अवेलेबल करें, लेकिन बहरहाल उसकी भी मैं माज़रत करता हूँ, इसलिए कि जो हम कर सकते थे वो हम कर रहे थे SOP को फॉलो करते हुए। तो इंशाल्लाह जब हमारी अब एंड ऑफ दिस मंथ नई असम्बली मुकम्मल हो जाएगी
तो अगले महीने हम यहाँ एंड पे हमारी कोशिश है, नहीं तो फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में प्राइम मिनिस्टर साहब इमरान खान साहब से इफ्तिताह कराएंगे। तो उस वक्त तमाम सहाफ़ियों को इसमें लाहौर प्रेस क्लब के और बाहर से भी कुछ जो मुल्तान के हमारे हैं, वहाँ साउथ से भी बुलाएंगे कुछ सहाफ़ियों को, क्योंकि वहाँ की कैपेसिटी अल्हम्दुलिल्लाह गैलरी की जो है ना, वो आपको खुश कर देगी, उसमें कोई रुकावट नहीं है इंशाअल्लाह ताला। बहुत बड़ी गैलरी हमने बनाई है और इसी तरह मेंबरों के बैठने की भी बहुत बड़ी कैपेसिटी है, 500 से ऊपर की है। तो वो हम उनको भी SOP को सामने रखते हुए उनको भी इजलास भी आसानी से कर लिया करेंगे। तो इसलिए जो आइंदा असम्बली आ रही है उसमें सारी वो तमाम सहूलतें अपोजिशन को भी होंगी और सबको होंगी जो सहूलतें हैं। और मैं ये समझता हूँ कि असम्बली के अंदर और अपोजिशन और जो गवर्नमेंट है, ये जैसे मैंने कहा है ना, चोली दामन का आपका साथ है, तो ये भी साथ होता है, लेकिन ये साथ मेहनत और कोशिश से, सब्र और तहम्मुल से हुकूमतों को बनाना चाहिए और बनाती हैं। तो तभी ये ताली दोनों हाथों से बजती है। अगर हम हुकूमत में रह के अपनी इना के दायरे से बाहर नहीं निकलते तो वो फिर उसका अल्टीमेटली नुकसान होता है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज़ इलाही पार्लिमानी रिपोर्टर्स की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मार्च के पहले हफ्ते में पंजाब असेंबली की नई इमारत का इफ्तिताह कर दिया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि मीडिया का असेंबली कार्रवाई के हवाले से अहम किरदार है। नाज़रीन, ये थी PTV ताज़ा तरीन। नाज़रीन, मुआविन खुसूसी ताहिर अशरफी इस वक्त इस्लामाबाद में इज़हार ख्याल फरमा रहे हैं। आइए आपको वहाँ लिए चलते हैं। जो है उनकी सहूलत और उनके लिए बैंक अकाउंट का मामला है, रजिस्ट्रेशन का मामला है, उसमें भी इंशाअल्लाह मजीद सहूलतें पैदा की जाएंगी। मौजूदा हुकूमत, मैं एक बार फिर आज ये कहना चाहता हूँ कि अकीदा ख़त्म नबूवत, नामूस रिसालत और मसाजिद व मदारिस की तहफ़्फ़ुज़ की चौकीदार है। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के मदारिस और मसाजिद जो हैं, मदारिस के तलबा जो हैं, वो आगे बढ़ें। और अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा कि आज हर तरफ आज जिन इदारों को, वो चाहे मिनहाजुल कुरान है, चाहे जामियातुर रशीद है, या बाकी जो इदारे हैं जिनको ये वफाक का दर्जा दिया गया, मैं इसका खैर मकदम भी करता हूँ, इनको मुबारकबाद भी देता हूँ और उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह तालीमी मदारस की तालीम का, और ये भी मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ कि कोई इस गलत फहमी को ना फैलाए, ना इस गलत फहमी में रहे कि हुकूमत मदारस के निसाब में कोई तब्दीली चाहती है। हम मदारस के दीनी निसाब में कोई तब्दीली नहीं चाहते, वो वैसा ही रहेगा। हमने जो चीज इत्तेहाद तंजीमात मदारस ने तय की है वजारत तालीम के साथ, उसी को लेकर आगे बढ़ेंगे कि जो जदीद तालीम है वो भी मदारस में दी जाए। और अक्सर मदारस में 70% से ज्यादा मदारस में इस वक्त जदीद तालीम दी जा रही है। और इसी तरह हुकूमत का जो स्कूल्स के हवाले से एक इनिशिएटिव है कि एक निसाब तालीम कॉलेज के हवाले से है, मैं समझता हूँ ये हम आगे जूझू बढ़ेंगे, इससे मजीद बेहतरी आएगी और दीनी तालीम और जदीद तालीम से को हासिल करने वाले मदारस के तलबा जो हैं वो अपना अहम किरदार अदा कर सकेंगे। दूसरी बात मैं अर्ज करना चाहता हूं कि एक मुसलसल प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू की गई कि पाकिस्तान के अंदर तौहीन मजहब का कानून जो है वो बड़ा तेजी से इस्तेमाल हो रहा है, केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। पहली गुजारिश तो ये है कि किसी कानून का इस्तेमाल तो बुरी चीज नहीं होती, कानून तो होता इसलिए है कि उसका इस्तेमाल हो और वो कानून जो है अमन और रवादारी और सलामती उसका जामिन बने।
اگر کہیں پہ کوئی غلط استعمال کرتا ہے تو اس کے اوپر گرفت ہونی چاہیے. محرم الحرام اس کے درمیان اس کے بعد جو سازشیں پاکستان میں فرقہ واریت پھیلانے کے لیے کی گئیں ان کو روکنے کے لیے جو اقدامات توہین امیز اور فرقہ وارانہ لٹریچر پھیلانے والوں کے خلاف کیے گئے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اقدامات انتہائی ضروری تھے اور وہ تمام مکاتب فکر کے اتفاق سے ہوئے. لہذا اس سلسلے کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انتہائی مثبت اور پاکستان میں توہین ناموس رسالت اور توہین مذہب کے حوالے سے جو قانون ہے وہ بہت ساری خیر کا باعث ہے، بہت سارے اچھائیوں کا سبب ہے کہ کوئی بھی شخص پاکستان میں قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لے، اسی لیے یہ قانون موجود ہے. اسی طرح ایک پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر چھوٹی عمر کی بچیوں کی شادی یا مذہب کی تبدیلی. ہم یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے 3 ماہ کے دوران اس حوالے سے بہت زیادہ کمی ہوئی ہے واقعات میں اور اس حوالے سے بہت بہتری آئی ہے. یہاں پر ہم نے اپنے دفتر میں ایک شکایت سیل قائم کیا ہے جو ہماری اقلیتی برادری کے لیے ہے، جو ان کے مسائل ہیں جو ہم تک پہنچتے ہیں ان کے حل کے لیے. اور الحمدللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ گزشتہ 3 سے 3.5 ماہ میں بہت سارے مسائل کو ہم نے حل کیا ہے اور بہت سارے مسائل میں بہتری آئی ہے. اور آخری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ پاکستان کے عرب اسلامی ممالک سے تعلقات کے حوالے سے ہے. اس میں بہت ساری مثبت پیش رفت ہوئی ہے اور ہو رہی ہے اور اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری بہتری مزید آئے گی. ہم نے عوامی سطح کے ایک انٹلیکچل ایک جو ہے بزنس مین اور مختلف طبقات زندگی کے لوگوں پہ مشتمل ایک غیر سرکاری آپ جو ہے ادارہ یا فورم پاک عرب فیڈریشن قائم کرنے کا بھی اس پر مشاورت ہو رہی ہے. اس پر ہم نے مختلف اسلامی ممالک کے ذمہ داران سے بھی سفراء سے بھی بات چیت کی ہے اور انشاءاللہ مارچ کے پہلے ہفتے میں باذن اللہ تبارک و تعالی اس حوالے سے اہم پیش رفت ہوگی. پورے 4 صوبوں میں ہم نے انٹرفیتھ ہارمنی کونسل کے حوالے سے کنوینر مقرر کر دیے ہیں اور یونین کونسل سے لے کر مرکز تک انٹرفیتھ ہارمنی کونسل جو ہیں ان کے بارے میں ہمارا خیال ہے کہ انشاءاللہ وہ اپریل تک ہم مکمل کر لیں گے. آپ دوست کوئی سوال کرنا چاہیں تو بسم اللہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. نمائندہ خصوصی مولانا طاہر اشرفی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ حکومت مدارس کے دینی نصاب میں کوئی تبدیلی نہیں کرنے جا رہی. ہم سب ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محافظ ہیں. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ نمائندہ خصوصی مولانا طاہر اشرفی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. اب یہ اور بن گئے اور ایک وسعت آئی ہے. ناظرین یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. ڈیٹ سائیکل ہے، یہی اسی کی کڑی ہے آئی ایم ایف کا پروگرام جس پہ آج ہم ان ڈیپتھ ڈسکس کریں گے کہ یہاں سے $450 ملین لگ بھگ آپ کو ملیں گے اس نئے دوبارہ سے جو ری اسکیجول ہو رہا ہے اور اس کو آگے بڑھانے آئی ایم ایف پروگرام کو ٹرانچ آپ کو ملے گی ریویو کے بعد. تو یہ کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اوور آل پاکستان میں جو موجود ادھار ہے اس کو کم کیا جائے اور آئی ایم ایف کا اس میں کیا رول ہے، کس طریقے سے یہاں کیونکہ اماؤنٹ بہت زیادہ اتنا بڑا نہیں ہے لیکن آئی ایم ایف کی ایک سگنیفیکنس ہے. سو مائی فرسٹ کوشچن ٹو اقدس صاحب آپ کے لیے کہ سگنیفیکنس یہاں پہ اور ان لارجر کانٹیکس بڑھ جاتی ہے. سو اسپیسیفکلی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آئی ایم ایف جو پروگرام ہے، دیکھیں آئی ایم ایف کا پروگرام پاکستان کی معیشت کے لیے کافی ضروری ہے. وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ جیسا کہ آپ نے اپنے ابتدائیے میں فرمایا ہے کہ جو ہماری ڈیٹ سروسنگ ہے، اور مائنڈ یو جب بھی آپ ڈیٹ سروسنگ کی بات کرتے ہیں جو
فکر انگیز جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ایکسٹرنل ڈیٹ ہوتا ہے جو ڈالرز میں ڈینومینیٹڈ ہوتا ہے. جو روپی میں ڈینومینیٹڈ ہے اس میں تو گورنمنٹ کین ان تھیوری آلویز پے بیک. تو اس ڈیٹ سروسنگ کو دینے کے لیے ہمیں مزید پیسوں کی ضرورت ہے, اسی لیے ہم اس پریزنٹ IMF پروگرام میں گئے ہیں. اس کے علاوہ ایک انٹرنیشنل پولیٹیکل اکانومی سے ایک چیز کا تعلق ہے اور یہ ہے کہ ہم ایک 1 بلین یورو کی ایک یورو بانڈ کی طرف فلوٹ کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس فلوٹیشن کے لیے بھی ہمیں IMF کی سپورٹ کی ضرورت ہے. تو ان دونوں چیزوں میں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ IMF کے پروگرام کی بہت اہمیت ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں. مطلب I have a different viewpoint. So the point is کہ لیکن جو ڈالر ٹرمز میں جو اماؤنٹ آپ کو ملے گا وہ آئسولیشن میں اتنا زیادہ بڑا نہیں ہے, چھوٹا اماؤنٹ ہے, لیکن اگر اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس کو کنیکشن بنائیں دوسرے مالیاتی اداروں کے کانفیڈنس کو لیتے ہوئے تو بڑا ہے. Absolutely. زبیر صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا بیکاز اب دا نیکسٹ ڈیبیٹ از کہ یہاں سے گورنمنٹ از پونڈرنگ اوور دی اپرچونٹی یا پاسبلٹی کہ کس طریقے سے ہم IMF کو اس پروگرام میں لا سکتے ہیں, اور اس کے اندر لانے کے لیے آپ کو جو ٹیکس کریڈٹس دیے ہوئے کارپوریٹ سیکٹر کو, کچھ سبسڈیز دی ہوئی ہیں, ان کو کتنے حد تک گرا سکیں. پہلی بات تو یہ کہ کارپوریٹ سیکٹر کی پروفیٹیبلٹی اتنی ہو گئی ہے کہ برڈن بیئر کر سکیں. دیکھیں کارپوریٹ سیکٹر میں جو انڈسٹریل سیکٹر ہے وہ تو موسٹ آف دا انڈسٹریز ہیں وہاں پہ ریزلٹس بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے. وہ چاہے ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ہوں یا آٹو موبائل ہو یا کوئی اور کیمیکل سیکٹر ہو, یہ سب سیکٹرز جو ہیں نا بہت کما رہے ہیں. تو اگر کسی کے اول تو یہ کہ میرے خیال میں زیادہ اس وقت ایگزمپشنز ہیں نہیں, ٹیکس ایگزمپشن. علاوہ ان کے کہ جو نئی انڈسٹریز آئی ہیں اس کو ایک گورنمنٹ نے خود اناؤنس کیا تھا کہ بھئی آپ جب یہ فیکٹری لگائیں گے تو آپ کو سٹارٹ اپ کے بعد 5 سال کا ٹیکس ایگزمپشن ہوگا. تو وہ تو ہے اور رہے گا, میرا خیال ہے وہ IMF کے پروگرام سے بھی کینسل نہیں ہوگا. وہ ایک پہلے سے طے ہوتا ہے کہ یہ ٹائم باؤنڈ ایگزمپشن ہے, وہ چلتی رہے گی. اور ادروائز آپ دیکھیں کہ اس وقت جنرلی پاکستان میں مور اور لیس انڈسٹریز جو ہیں اچھا پرفارم کر رہی ہیں, چاہے سیمنٹ انڈسٹری دیکھیں, اسٹیل انڈسٹری دیکھیں, تمام انڈسٹریز جو ہیں بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں. اب مجھے تو بعض دفعہ اس بات پہ بھی حیرت ہوتی ہے کہ پاکستان میں جب کار کی قیمت 30 لاکھ روپے تھی تو کار اتنی تیزی سے نہیں بکتی تھی, جب اب 50 لاکھ کی یا اس سے زیادہ کی ہو گئی ہے تو اس وقت زیادہ بک رہی ہیں. اور تمام مینوفیکچررز جو ہیں خاص طور پہ جو 2 نئے آخر میں کوریا سے آئے ہیں, ان کی 6 مہینے کی پروڈکشن سولڈ ہے, اور سب نے جو بھی مال یہ بیچتے ہیں کارز تو اس کے اندر اباؤٹ 25-30% جو ہے ایڈوانس پیمنٹ لے لیتے ہیں. پھر جس دن وہ ڈیلیوری ہوتی ہے اس سے 1 مہینہ پہلے باقی پیمنٹ بھی لے لیتے ہیں. اس کا مطلب گنجائش موجود ہے, they can bear اگر چھوٹا سا انسگنیفیکنٹ برڈن ڈالا جائے ٹیکس ایگزمپشن میں, بیکاز لسٹنگ کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے کہ جو لسٹڈ کمپنیز کے اوپر جو شروع کے سالوں میں ٹیکس ایگزمپشن ملتی ہے اس کو بھی ہٹا دیا جائے. دیٹس آلسو انڈر دا ڈسکشن. دیکھیے جو تو ٹائم باؤنڈ ہے وہ ایگزمپشن نہیں ہٹے گی, وہ تو رہے گی. رہا کہ انڈسٹری دیکھیے اس وقت انڈسٹری کے لیے بہترین موقع ہے. اس میں تقریباً جو بھی میجر انڈسٹریز ہیں, سیمنٹ, اسٹیل, آٹو موبائل اینڈ ادرز, یہ سب بہت ارن کر رہی ہیں. تو اس میں اگر ان کے اوپر کوئی ایکسٹرا برڈن لگانا گورنمنٹ چاہے تو وہ بھی لگ سکتا ہے. تو دیٹ مینس کہ یہ ٹریڈ آف کے لیے گورنمنٹ تیار ہے اور انڈسٹریلسٹ بھی امپلیسٹلی تیار ہیں. وہ دیکھیں واویلا تو سب مچائیں گے. یہ جب بھی کوئی نیا ٹیکس ایڈیشنل ٹیکس لگے گا تو سب کہیں گے کہ ہم بہت نقصان میں ہیں, برے حال میں. آپ اس سے دیکھیے نا کہ ایک سیمنٹ مینوفیکچرر ہے جس نے 4 ملین ٹنز کی سیمنٹ ایکسپینشن کا ابھی اناؤنس کیا ہے. تو وہ پہلے ہی آلریڈی ان کی پروڈکشن پاکستان میں نمبر 2 تھی. جی ہاں, ان کی پہلے ہی پروڈکشن میں وہ پاکستان میں نمبر 2 ہیں. پھر اتنا ہی ایکسپینشن کرنے جا رہے ہیں. وہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ انہوں نے تو سیمنٹ جو ہے مختلف ممالک میں بھی لگایا ہے, جو بڑی اچھی بات ہے. یہ ایک اچھی بات ہے کہ ہمارے مینوفیکچررز بھی جو ہیں دنیا میں جا کے پروڈکشن کر رہے ہیں جیسے کہ دوسرے ترقی یافتہ ممالک میں کرتے ہیں. صحیح ہے, صحیح. آئی تھنک ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. آغا صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ نے دیکھا ایک پولیٹیکل اکانومی کی ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ IMF بہت برا ہے, برا ان دا سینس کہ ڈیٹ ٹریپ میں پھنسا لیتا ہے. سو آپ ہاؤ ڈو یو ریڈ دیز آرگومنٹس اینڈ ہاؤ از گورنمنٹ مینیجنگ دس ہول IMF پروگرام, بیکاز اب تک ہم نے دیکھا ہے کہ دیو مووڈ فارورڈ, ریفارمز بھی لے کر آئے ہیں اور بہت زیادہ امپیکٹ بھی نہیں ڈالا نیگیٹو in the overall budget management. دیکھیے میں سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. آئی ایم ویری گریٹفل دیٹ یو کالڈ می ٹو ڈسکس دس ایشو. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ لوگ IMF کے سلسلے میں جو پولیٹیکل سلوگنس ہیں نا اس نے IMF کو خاصا بدنام کیا ہے.
حالانکہ دیکھیے میرا خیال ہے 18ویں یا 19ویں مرتبہ مطلب گورنمنٹ جو ہے نا IMF کے پاس گئی ہیں اور IMF سے انہوں نے مطلب مدد لی ہے، ان سے تعاون حاصل کیا ہے اور اپنی اکنامی کو بہتر کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ کہ موجودہ حکومت جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ جو اس کو جو اکنامی ملی تھی وہ اکنامی جو تھی بڑی ڈسٹربڈ اکنامی تھی، مطلب اس لحاظ سے میں کہہ سکتا ہوں کہ اس اکنامی کے اندر گروتھ کا جو تھا نا وہ اس میں فجنگ کی گئی تھی باقاعدہ، مطلب یہ کہ اس میں جھوٹے عدد و شمار پیش کیے گئے تھے۔ تو ظاہر ہے کہ جب یہ موجودہ حکومت آئی ہے ان کے پاس بھی بہت بڑی اکنامک ٹیم ہے اور آپ تو ان میں سے کچھ کو جانتے بھی ہیں، تو ان کے پاس بڑی اچھی اکنامک ٹیم ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہمیں تو IMF کے پاس جانا ہے۔ اور دوسری سب سے بڑی بات یہ کہ خود موجودہ حکومت میں عمران صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے اور یہ ہمارے لیے بالکل خودکشی ہوگی۔ تو بھائی سمجھتا ہوں کہ ان کو اس وقت وہ تجربہ نہیں تھا، انہوں نے خود بھی یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ مجھے گورننس کے سلسلے میں کوئی بریفنگ نہیں دی گئی تھی۔ یہ ان کی بڑی ایمانداری ہے کہ انہوں نے یہ بات تسلیم کی ہے۔ لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ IMF سے باقاعدہ مدد لی جا رہی ہے، اور میں آپ سے بتا رہا ہوں جیسے آپ نے خود فرمایا کہ یہ جو ان کو ٹینشن ملے گا، یہ جو مدد مل رہی ہے وہ کوئی زیادہ بڑی نہیں ہے، لیکن یہ مدد ملنی چاہیے۔ دیکھیے صرف مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ صرف ڈیٹ سروسنگ کی بات کر رہے ہیں، بلکہ دیکھیے آپ کی جو اکنامی ہے اس کی گروتھ کیا ہے۔ دیکھیے کووڈ-19 کی وجہ سے بہت متاثر ہوئے دنیا بھر کے ممالک۔ اس وقت پاکستان میں 2 کروڑ افراد جو ہے نا وہ متاثر ہوئے اور بے روزگار ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو حیرت ہوگی SMEز جو مطلب کوشن دیتی ہیں بڑے انڈسٹریز کو، وہ بھی بند ہوئی ہیں، ان میں بھی لے آف ہوا ہے۔ لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے مینیج کیا ہے اس اکنامی کو، اسٹیٹ بینک نے کافی اچھے اقدامات اٹھائے ہیں۔ میں ایگزیکٹلی میں اسی طرف آ رہا تھا، اور میں آپ کی بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک کا ایک بڑا پازیٹیو رول ہے اور اسٹیٹ بینک نے جس طریقے سے کام کیا ہے۔ مگر ایک بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، دیکھیے ہمیں سلوگن مانگنگ نہیں کرنا چاہیے۔ بڑے افسوس کے ساتھ کرنا پڑتا ہے پاکستان کے اندر جہاں کہیں مطلب یہ کہ بہتری کی امید ہے، جیسے ابھی زبیر طفیل صاحب نے فرمایا کہ دیکھیے ہماری انڈسٹریز کتنا اچھا کام کر رہی ہیں، سیمنٹ ہے نا، اسٹیل ہے، اس کے بعد IT کا آپ دیکھیں ایکسپورٹ بڑھ رہا ہے، IT کے ایکسپورٹ، سروس انڈسٹری کتنا اچھا کام کر رہی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ میں پروگرام شروع ہونے سے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ ہمارے ملک میں اگر واقعی پاکستان کی اکنامی کو اگر کوئی شائننگ اکنامی بنا سکتا ہے تو ہمارے انڈسٹریسٹ ہیں۔ اور ہمیشہ اپنے کالم میں ہم نے یہی لکھا کہ ہمارے انڈسٹریز کو اگر آپ بنیادی طور پر وہ سہولتیں نہیں فراہم کریں گے کہ جو دنیا بھر میں ہے، تو یقینی طور پر یہ ہے کہ پاکستان کی جو اکنامی ہے وہ ٹیک آف کر سکتی ہے۔ اب ایک اور جملہ دیکھیے، بعد اصل میں پھر آپ سے عرض کروں کہ دیکھیے اس وقت جو IMF کا جو رول ہے وہ بہت ہی پازیٹیو ہے۔ I don't think people will agree with me because they will say کہ he is the one who is speaking about the لیکن I tell you it's a very positive role، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو تو آپ کے پازیٹیو رول کو ان کے نیگیٹو رول سے ملٹیپلائی کرتے ہیں۔ نہیں، یہ بھی ہمارے ماشاءاللہ قابل آدمی ہیں۔ Why do you disagree from the fact that because اس طرح کی ڈیٹ پروفائل دیکھنے کے بعد on what basis do you disagree کہ IMF is not a good option؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، جب IMF ان سے بات کرتا ہے تو وہاں پہ یہ بات کی جاتی ہے کہ آپ پروگریسو ٹیکسیشن کریں، ایکسپینڈیچر کریں۔ ابھی جو نئی امریکی انتظامیہ آئی ہے اس نے $2 ٹریلین کا اکنامک سٹیمولس اپنی اکانومی میں دیا ہے۔ تو اگر یہ چیزیں ان لوگوں کے لیے اچھی ہیں، اکنامک سٹیمولس کا دینا، ایکسپینڈیچر کا بڑھانا، تو ہمارے ملک میں یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ ہم آسٹیرٹی یا فسکل کنسالیڈیشن پریکٹس کریں؟ نہ صرف پاکستان میں، نائجیریا میں، ایکویڈور میں، ارجنٹینا میں آپ اٹھا کے دیکھ لیں، دیر از اے لاٹ آف کرٹیسزم کہ یہ جو فسکل کنسالیڈیشن کی بات کی جا رہی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت فسکل کنسالیڈیشن پہ فوکس کرنے کا نہیں ہے۔ میرے خیال میں اس وقت حکومت کو ایکسپینڈیچر یا اکنامک سٹیمولس کی طرف دیکھنا ہونا چاہیے، اور جو ڈیٹ کی آپ نے بات کی وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ کووڈ-19 کی وجہ سے ہمیں ایک روم بھی ملا ہے، تقریباً 2 سال کا روم بنا ہے جس میں ہم نے ہماری پیمنٹس فریز ہوئی ہوئی ہیں۔ تو میں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہی سمجھتا ہوں کہ فسکل کنسالیڈیشن کی طرف پاکستان کو جانا ہے، لیکن اس کی ٹائمنگ اس وقت میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے۔ اور میرا آخری پوائنٹ یہ ہے کہ ایک کنڈیشنلٹی IMF کے جو پیکج ہے اس میں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جیسے کہ اسٹیل ملز ان کی پرائیویٹائزیشن کی بھی ہے۔ آئی تھنک گورنمنٹ کو بہت ہی پھونک کے قدم رکھنے چاہیے، کوئی ایسی سچویشن نہ ہو جائے جیسے کہ آپ ایک ہمسایہ ممالک میں ملک میں دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کسی خاص سیکٹر سے اسلام آباد کا رخ کریں۔ سوشل انریسٹ کو بھی مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہے۔ دیکھیں جس نے ادھار دیا ہے وہ تو یہ دیکھے گا کہ آپ کی بکس پہ ادھار دینے کی صلاحیت ہے یا نہیں ہے،
वो लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट का पार्टनर आपके साथ इनिशियली जरूरी नहीं है कि वो बने। और उसमें एक और भी पॉइंट है, और आपने बड़ा अच्छा मुझे याद कराया, मैं जुबैर साहब से भी ये आई थिंक मैंने डिस्कस किया कि जो लेंडर्स होते हैं और बोरोवर्स होते हैं, अगर कोई कुदरती आफत आ जाए तो रिस्क जो है वो सारा बोरोवर क्यों उठाए? ठीक है, लेंडर को भी तो थोड़ा सा हेयर कट लेना चाहिए ना, 10% 20%। तो इसका मतलब ये है कि हमारे जो लेंडर्स हैं उनको भी हमें कोई 10-20% की छूट देनी चाहिए। और मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में ये बात की है कि 1953 में एक बड़ी ही मशहूर लंदन डेट एग्रीमेंट हुई, जिसमें जर्मनी को उसकी सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो डेट था माफ़ कर दिया गया। और उसमें एक कंट्री जिसने जर्मनी को वो डेट माफ़ किया, पाकिस्तान भी थी। ठीक है, तो अगर तरक्की याफ्ता ममालिक के लिए हो सकता है तो पाकिस्तान के लिए भी हो सकता है। बट द क्वेश्चन इज, ये चॉइस तो आपको मिली है कि आप डिफॉल्ट करें या रीस्केड्यूल कर लें अपना डेट। आपने चूज किया आप रीस्केड्यूल करें, मतलब दिस इज द चॉइस यू हैड, बट सिंस वी हैव अ लॉट ऑफ लाइक कॉनोटेशंस अटैच्ड इस पूरे के सिनेरियो में, कहीं हम डिफॉल्ट ना कर जाएं, तो इसलिए हमने रीस्केड्यूल करा है, बट दैट इज अ कंट्रीज चॉइस, इजंट इट? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये डिफॉल्ट जो है ये बिल्कुल लास्ट ऑप्शन होना चाहिए, लास्ट ऑप्शन होना चाहिए। कोई भी आफत हो, अगर आप उसको रीस्केड्यूल कर सकते हैं। प्लस कोविड-19 की वजह से तमाम दुनिया में एक ऐसा माहौल पैदा हो गया कि जो भी कंट्रीज प्रेशर में हैं, इकोनॉमिकली प्रेशर में हैं, उनके डेट्स को रीस्केड्यूल किया जाए। कम से कम 1 से 2 साल के भी आपने रीपेमेंट नहीं करनी। इस दरमियान देखिए, पाकिस्तान में भी जो है कोविड का पहला साल स्टेट बैंक की पॉलिसीज की वजह से बहुत अच्छा गुजरा। बिजनेसेस तबाह हो रहे थे, उन्होंने सबको सपोर्ट दिया। कहीं सैलरीज नहीं है, कभी आप ले ऑफ नहीं करें, स्टेट बैंक सैलरीज जो है उसके लिए लोन दे देगी। ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं कभी एज अ बिजनेसमैन पाकिस्तान में कभी तवक्को नहीं करता था कि स्टेट बैंक ये काम करेगा। तो स्टेट बैंक ने बहुत अच्छा किया। हम उनको मतलब क्या कहना चाहिए, उनकी पॉलिसीज़ को हाईली अप्रिशिएट करते हैं। और इसी के दरमियान हम आहिस्ता आहिस्ता क्राइसिस में से भी निकल रहे हैं और निकल जाएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, आई थिंक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। आपका एक और फीडबैक लेना चाहूँगा, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टैट्स है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। नाज़रीन, अगर आप देखें, अगर पाकिस्तानी अगर प्रोडक्टिविटी देखते हैं कि पाकिस्तानियों की प्रोडक्टिविटी रीजन के दूसरे ममालिक के मुकाबले में कैसी है, सो अब बेहतर इंडिकेटर होता है कि हम जीडीपी को डिवाइड कर दें पॉपुलेशन से, जीडीपी पर कैपिटा, और उसको अज्यूम कर लें कि एक साल में एक पाकिस्तानी कितनी मालियत का आउटपुट प्रोड्यूस करता है। तो अगर एक पाकिस्तानी एक साल में 100 रुपए का आउटपुट प्रोड्यूस करता है, तो यही एनालिसिस अगर आप रखें इंडिया में, तो वो इंडियन एक साल में 146 रुपीज का आउटपुट प्रोड्यूस करता है, 46% ज्यादा। नाउ दिस इज के आउटपुट में प्रोडक्शन ज्यादा हो रही है पर इंडिविजुअल। अगर बांग्लादेश की बात की जाए तो वो 147 रुपीज का आउटपुट प्रोड्यूस करता है। ये सारा नॉर्मलाइज किया हुआ है हमने, ये स्लाइड इस पे नहीं है, मैं आपको एनालिसिस करके दिखा रहा हूं कि अगर बांग्लादेश में वो बंदा प्रोड्यूस करता है तो 147 रुपीज का आउटपुट प्रोड्यूस करता है उसी साल में। अब जब चाइना की बात की जाए तो चाइना उसी साल में एक चाइनीज सिटीजन 798 रुपीज का आउटपुट प्रोड्यूस करता है। तो एक चाइनीज एक पाकिस्तानी के मुकाबले में तकरीबन 8 गुना ज्यादा एफिशिएंट है जस्ट टू प्रोड्यूस दी आउटपुट एक साल के अंदर। तो अच्छा, अब मजे की बात यह है कि जब ये आउटपुट प्रोड्यूस हो जाता है तो एट प्रोडक्शन हम डिसएडवांटेज में है, प्रोडक्टिविटी हमारी कम है। दूसरा, अगर हम तयन करें कि उसमें से कितना इन्वेस्टमेंट में डालता है कि मजीद फ्यूचर, जिसे हम कहते हैं फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन एज परसेंटेज ऑफ जीडीपी, अगर मुश्किल अल्फाज में आपको बताऊं, आसान में कि एक पाकिस्तानी कितना वो 100 रुपए में से कितना आउटपुट इन्वेस्टमेंट के अंदर डालता है नए कैपिटल को फॉर्म करने के लिए, ताकि मुस्तकबिल में उसकी इनकम बढ़ जाए। तो वो है 11.6 रुपए, जो कि 11.5% बनता है 100 रुपए का। जबकि उसी वक्त एक इंडियन 39.44 रुपीज डालता है, जो कि उसकी हायर बेस है तो उसका इफेक्ट भी ज्यादा होता है, तो परसेंटेज टर्म में भी ज्यादा है, जो कि 343% ज्यादा है पाकिस्तान से। अगर बांग्लादेश में देखें तो वो 46.2 रुपीज इन्वेस्टमेंट में डालता है एक साल में, जो कि 402% ज्यादा है। और एक चाइनीज 335.4 रुपीज डालता है एक साल में इन्वेस्ट करने के लिए, ताकि मुस्तकबिल का आउटपुट ग्रो हो, जो कि 2917% ज्यादा है। तो प्रोडक्शन में ज्यादा एफिशिएंट एंड देन री इन्वेस्टमेंट में ज्यादा एफिशिएंट। अब ये उधार वापस कर सकते हैं, हमारे लिए उधार वापस करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, और क्योंकि हम प्रोडक्टिविटी नहीं है इकोनॉमी में कि प्रोडक्टिविटी किस तरह बढ़ाई जाए। सो अनदर आर्गुमेंट यहां से जो बनता है वो प्रोडक्टिविटी का। आप क्योंकि इंडस्ट्रियल से पहला सवाल आपसे, फिर देन आई विल कम टू। जी देखिए, प्रोडक्टिविटी तो हमारा अभी तक एक मसला रहा है,
اور گورنمنٹ کو چاہیے اور پالیسیز ایسی دیں کہ لوگ جو ہے بجائے اس کے کہ انویسٹ کریں پراپرٹیز ریئل اسٹیٹ یہ وہ پروڈکشن کی طرف جائیں. پروڈکشن اگر آپ لوگوں کو پروڈکشن میں لانا چاہتے ہیں تو ایف بی آر کے لاز کو اتنا آسان کرنا پڑے گا کہ جو انویسٹر وہاں جاتا ہے اس کے لیے مشکلات پیدا نہ کی جائیں. آج کل یہ ہوتا ہے مشکلات زیادہ ہوتی ہیں پیدا کی جاتی ہیں, ہوتی نہیں ہیں پیدا کی جاتی ہیں. جی ہاں, نوٹسز بھیجنا یہ کرنا وہ کرنا پریشان. تو یہ چیزیں تو گورنمنٹ کا کام ہے. اگر وہ ماحول اچھا کر دیتی ہے, ایف بی آر کو بھی کہا جائے کہ بھائی آپ نے لوگوں کو تنگ نہیں کرنا, سپورٹ کرنا ہے, خاص طور پہ انڈسٹری. اچھا انڈسٹری سے کیا ہوتا ہے, آپ کے کتنے فائدے ہوتے ہیں اکانومی کو؟ نمبر 1 تو یہ کہ جاب کریشن ہوتی ہے. نمبر 2 یہ کہ موسٹ آف دا انڈسٹریز جو ہوں گی وہ امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہوگی, کہ آپ باہر سے مال منگوا رہے ہیں, آپ ملینز آف ڈالر خرچ کر رہے ہیں, اگر وہی چیزیں پاکستان میں بننا شروع ہو جائیں تو آپ کو وہ ڈالرز نہیں چاہیے ہوں گے امپورٹ کرنے کے لیے. تو اس لیے اس کا انتہائی اہمیت ہے کہ آپ اپنی انڈسٹری کو جو ہے ایسا ماحول پیدا کریں کہ لوگ انڈسٹری میں پیسہ لگائیں. اور ابھی کیا ہوتا ہے کہ جو میں نے آبزرو کیا ہے, میجورٹی لوگ جو ہیں جس کے پاس کوئی پیسہ ہوتا ہے وہ کہتا ہے زمین خرید لو. وہ زمین 5 سال 10 سال پڑی رہتی ہے, پھر یہ امید میں انتظار کرتا ہے کہ زمین کی قیمت بڑھ جائے گی, یہ ہو جائے گا. تو اس کی بجائے میں سمجھتا ہوں کہ انڈسٹری میں انویسٹمنٹ ہونی چاہیے, اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے, اسی میں ہماری امپورٹ جو ہے وہ کم ہوگی, اپنا ٹریڈ ڈیفیسٹ کم ہوگا, یہ تمام چیزیں. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ آرگومنٹ ہے کیونکہ آپ بہت چیزوں کا ذمہ دار گورنمنٹ کو ٹھہرا سکتے ہیں, لیکن جب آپ پر کیپٹل ٹرمز میں دیکھتے ہیں تو ایز این انڈیویجول ہم لیس پروڈکٹیو ہیں, ہماری ہیبٹس ٹرانسلیٹ نہیں ہو رہی انویسٹمنٹس کے اندر, ہماری سیونگ ریٹس کم ہیں, تو ہم ایک کنزمپٹیو سوسائٹی ہیں. آپ نے پروڈکٹیوٹی کی بات کی, پروڈکٹیوٹی کے 4 کمپوننٹس ہیں, ہیومن کیپٹل, ٹیکنالوجی, نیچرل ریسورسز اور انفراسٹرکچر. لیٹس لک ایٹ ہیومن کیپٹل. ہیومن کیپٹل کا کیا مطلب ہے؟ ہیومن کیپٹل کا مطلب ہے کہ آپ کے لوگ کتنے اسکلفل ہیں یا کتنے پڑھے لکھے ہیں یا ان کی تعلیم کا لیول کیا ہے. تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کوئی سوسائٹی کتنی پروڈکٹیو ہے, دیٹ آلسو ہیز ٹو ڈو ود دا پالیسیز دیٹ آر بینگ implemented in that country. تو اگر ایجوکیشن میں آپ مار کھا رہے ہیں پوری دنیا سے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اکنامکلی بھی ان سے کمپیٹ کریں. یہ بات میں نے کئی دفعہ کہی ہے. تو پہلی چیز جس پہ آپ کو فوکس کرنا ہے, آپ نے دنیا سے کمپیٹ کرنا ہے ان ٹرمز آف یور ہیومن کیپٹل. آپ کے ہیلتھ انفراسٹرکچر کتنا اچھا ہے, آپ کی تعلیم کتنی اچھی ہے, آپ کے سکولز میں کس قسم کی کوالٹی بجٹ میں کچھ بچ ہی نہیں رہا اس پہ خرچ کرنے کے لیے. چلیں وہ تو 2% کتنا اس پہ تو ہم بات کر سکتے ہیں, لیکن میں تو صرف نہیں, دس از ویری پوائنٹ کہ اس میں انویسٹمنٹ یہاں کرنی چاہیے, لیکن کچھ شروع میں آپ کو ایک اور اسٹیٹسٹک دیتا ہوں. میں نے ایک زمانے میں ایک پیپر پڑھا تھا, آئی تھنک شاید کوئی UNDP کا پیپر تھا, اس میں لکھا ہوا تھا کہ اگر آپ ساؤتھ کوریا کے ایک ایوریج ورکر کو لیں اور دیکھیں کہ ان کی کتنی ایئرز آف ایجوکیشن ہے آن ایوریج, دس از آن ایوریج, ویسے تو میڈین کا لفظ تھا تو اس کا مطلب کہ 50% are more and 50% کہ you are a person who understands statistics, لیکن ایوریج پہ چل لیتے ہیں. جناب وہ فگر تھا 12 years, 12 سال. انڈیا میں اگر آپ یہ نمبر لیں, that number was 8 years. اور اگر آپ پاکستان میں وہ نمبر لیں تو اس کا وہ نمبر کیا تھا, 2.4 years. تو اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اوسطاً ایک مزدور لیبر کہتے ہیں, ورکر, اس کی جو میڈین ایئرز آف ایجوکیشن ہے وہ 2.4 ایئرز ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ 50% آر لیس ایجوکیٹڈ دین 2.4 ایئرز. صحیح ہے. تو جو پرابلم ہے نا اکانومی کا باقر, وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ہیومن کیپٹل ہے نا وہ اتنا ڈیولپڈ نہیں ہے کہ وہ باقی دنیا کے ساتھ کمپیٹ کر سکے. یہ ہے اصل پرابلم. اور اگر آپ نے پاکستان کو ڈیولپنگ کنٹریز کی صف سے اٹھا کے مڈل انکم کنٹری یا ڈیولپڈ کنٹری انشاءاللہ بنانا ہے, تو دس از واٹ یو ہیو ٹو فوکس آن ان اے 10 year اسٹریٹجی, جو کہ گورنمنٹ کر رہی ہے. مجھے بہت خوشی ہے کہ انہوں نے ایک بہت ہی قابل جو ہیں شفقت محمود صاحب, بہت ہی قابل آدمی ہیں, ان کو اس چیز کا پورٹ فولیو دیا ہے. لیکن یہ سوسائٹی کی بھی ذمہ داری ہے, انڈیویجولی ہر انڈیویجول کی ذمہ داری ہے, صرف گورنمنٹ کی نہیں ہے. سوسائٹی کی ذمہ داری ہے کہ وہ گورنمنٹ کے اوپر یہ پریشر کریٹ کرے کہ آپ ہمارے اسکولوں کو بہتر بنائیں. ٹھیک ہے, ہمیں بچوں کو بھیک مانگتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے, ایسے لاز ہونے چاہیے. کوالٹی آف ایجوکیشن از دی فرسٹ کی, اس کے پوائنٹ کو بتاؤں گا, ہیومن کیپٹل ہیز ٹو بی ڈیولپ. ناظرین ہم کچھ سلائڈ دکھائیں گے, بٹ بیفور دیٹ میں آغا صاحب سے فیڈ بیک لینا چاہوں. بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہے. دیکھیے انہوں نے جو بات کی نا, میں سمجھتا ہوں بہت بنیادی سچائی کی بات کی ہے کہ ہیومن کیپٹل میں آپ کا انویسٹمنٹ کیا ہے.
ہے نا, تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہیومن کیپٹل میں انویسٹمنٹ جو خود انہوں نے اعداد و شمار سے بتایا کہ وہ بالکل نہیں ہے. دیکھیے ہم نہ تو ہندوستان سے اپنا مقابلہ کر سکتے ہیں نہ چین سے. بات اصل یہ ہے کہ ہمیں اپنے گھر کو دیکھنا چاہیے. ہمارے ملک میں سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں کہ جو بہت گزشتہ میرے خیال ہے کئی سالوں میں جو پاکستان کو نقصان ہوا ہے اور جو پاکستان کھوکھلا ہوا ہے وہ کرپشن کی وجہ سے ہوا ہے. اور وہ ہائیسٹ لیول پہ کرپشن ہوا ہے, چھوٹے لیول پہ نہیں. مطلب چھوٹے لیول پہ تو انہوں نے دیکھا کہ جب اونچے پر سطح پہ اتنا بڑا کرپشن ہے تو پھر نیچے بھی ہوا. تو ظاہر ہے. اور پھر دوسری بات یہ کہ دیکھیے ہمارے ملک میں یاد رکھیے گا کہ ایک ٹرائبل سوسائٹی ہے اور یہ ابھی تک وہ سوسائٹی نہیں بن سکی جس کا کہ ہم مطلب خیال کرتے ہیں. یعنی ایک انڈسٹریل سوسائٹی یا ایک ایگریکلچر گروتھ میں ایسا ہو کہ لوگ جو ہیں خوشحال ہوں, وہ بھی نہیں ہے. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے ملک میں سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ ایک تو کرپشن کی وجہ سے ملک جو ہے نا وہ تباہی کی طرف گیا. دوسری سب سے بڑی بات یہ کہ ہم نے تعلیم پر توجہ ہی نہیں دی. مثال کے طور پر یہ ہے کہ صرف کراچی کے اندر میں آپ کو بتا دوں 2 لاکھ ایسے بچے ہیں کہ جو اسکول نہیں جا رہے تھے, اسٹریٹ چلڈرن ہے نا, ان کو آپ جو بھی کسی طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے میں آج کی حکومت کے بارے میں ابھی ان کے پاس 2 سال باقی ہیں, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کیا ہمیں کیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی جو ہے نا آپ کریکولم تیز کر دیں یا آپ کو نصاب تبدیل کر دیں. نصاب تبدیل کرنے سے فرق نہیں پڑے گا. آپ دیکھیے کہ اسکول میں جو تعلیم بچے حاصل کرنے جا رہے ہیں ان کی تعداد کیا ہے, کتنے بچے جو ہیں ان کو آپ نے اسکول میں ان کے لیے گنجائش پیدا کی ہے. میں آپ سے عرض کر رہا کہوں جب تک کہ آپ تعلیم پہ توجہ نہیں دیں گے. آپ چین کی مثال بتا رہے ہیں, ایون انڈیا کی بات کریں, میں انڈیا کے بارے میں بہت ریزرو رکھتا ہوں کیونکہ آئی نو کہ از ناٹ اے فرینڈلی ٹو پاکستان. لیکن وہاں پہ تعلیم پہ خاصا پاکستان سے زیادہ ہے, وہاں پہ 8% ہے نا. خود چین کے اندر کتنا بڑا مطلب یہ کہ تعلیم پہ وہ, ہمارے ملک میں تعلیم پرائیورٹی نہیں ہے کسی حکومت کی. مجھے نہیں معلوم کہ شفقت محمود صاحب کے بارے میں پرابلم یہ ہے. ایک منٹ میں ایکسپلین. دیکھیے ابھی ہمارے بھائی نے بالکل صحیح بات کہی. ہو سکتا ہے کہ شفقت محمود صاحب کے اندر وہ درد ہو, وہ احساس ہو کہ بھئی ہم تعلیم کے سلسلے میں یہ کر رہے ہیں, نصاب یکساں کر رہے ہیں. دیکھیے میں پھر آپ سے بتاؤں, نصاب یکساں کرنے سے آپ لوگوں کے مائنڈ سیٹ کو نہیں تبدیل کر سکتے. دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ جس ہیومن کیپٹل کی ہمارے بھیا نے بات کی اس کے لیے آپ نے کیا سہولتیں پیدا کی ہیں, کیا آپ ان کو کیا سہولت. اب زبیر طفیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں انڈسٹری کی بات کرتا ہوں. آپ دیکھیے کہ آپ انڈسٹری میں جو ورکرز ہیں آپ ان کی حالت جا کر دیکھ لیجئے. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان انڈسٹریز میں حکومت نے کہا کہ آپ کو 15,000 سے لے کے 2,000 روپے تنخواہ ملے گی مثال مہینے میں. You go to the industrial area, you go, because I am the reporter, I am the editor, I go to different places and I see کہ how much you are getting. انہوں نے کہا بھئی ہمیں تو معاف کیجئے 10,000 مل رہے ہیں, 12,000 مل رہے ہیں. دیکھیے میں آپ سے بتا ہوں کہ جب تک کہ آپ انسان کو انسان نہیں سمجھیں گے, جب تک کہ آپ یہ کوشش نہیں کریں گے کہ کس طریقے سے ان کی بھی عزت نفس ہے, ان کی بھی ضروریات ہیں, یہ بھی اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, یہ کام جو ہوتا ہے. دیکھیے جب وہ آپ کہتے ہیں نا کہ ہم مدینے کی ریاست بنائیں گے, تو مدینے کی ریاست میں تو معاف کیجئے اصحاب صفا بھی تھے ہے نا, جن کو ہر طریقے سے لوگوں کو مدد ملتی تھی. یہ ایک بڑی ڈیبیٹ ہے جو میں نہیں جانا چاہتا, لیکن میں یہ عرض کروں کہ میرے بھیا نے بالکل صحیح کہا کہ آپ انسانی کیپٹل کو, انسانوں کو آپ جب تک ان کو ترجیح نہیں دیں گے, تعلیم کو ترجیح نہیں دیں گے. اور ایک سنیے, اور اس کے بعد جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہیلتھ کا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ آپ کیا معاف کیجئے خدا نخواستہ آپ تو بڑے خوش شکل آدمی ہیں, خدا نخواستہ کوئی بیمار ہو جائے تو مطلب کین یو افورڈ دی ٹریٹمنٹ. اچھا 2 چیزیں, ڈیٹا سے یہ چیز سمجھتے ہیں کہ آپ کے ڈیٹا میں کتنی کیپیسٹی ہے کہ آپ کو ہیلتھ اور اس پہ خرچ کیا. بائی دا وے ابھی کے پی میں جو انشورنس کا سسٹم آیا ہے دیٹ از one of the greatest achievements of this government. کیوں نہیں آپ بات کرتے کہ یونیفارم ہونا چاہیے. دیکھیں کے پی کہیں سے تو سٹارٹ ہوا, آپ پہلے تو یونیفارم کہیں سے شروع ہی نہیں ہوا تھا. دیکھیے اچھا میں تھوڑا سلائیڈ لے لوں تاکہ آپ کو میں انکلوڈ کروں, ڈیٹا کے ساتھ مزہ آئے گا نا تھوڑا سا. اگر ہماری پروڈکشن ٹیم فسکل ڈیفیسٹ کی, فسکل بیلنس, یہ ہے آپ کے فسکل بیلنس کی حالت. اس حالت کے ساتھ اگر یہ گھر آپ کو دے دیا جائے آغا صاحب اور آپ سے پوچھا جائے کہ یہ آپ کے گھر کی حالت ہے, ہر جگہ پہ ڈیفیسٹ لگا ہوا ہے, فسکل ڈیفیسٹ الگ ہے, جی ڈی پی کا پرسنٹیج ٹرمز میں بھی الگ ہے, ٹیکس دینے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں, 40 لاکھ تاجران جو ہیں وہ ٹیکس میں رجسٹر ہی نہیں ہے, ایمنیسٹی بھی نہیں لینے آئے. تو اب آپ کو گھر دے دیا جائے, آپ دیکھائیے اس میں ایجوکیشن میں کیسے خرچ کیا جائے. مطلب دس از واٹ دا گورنمنٹ از فیسنگ. آپ کے سامنے سلائیڈ ہے, آپ دیکھیں. دیکھیے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, دیکھیے آپ جو بات کر رہے ہیں نا, آپ جو بالکل بات کر رہے ہیں آپ کی بات بالکل صحیح ہے, لیکن یہ ایک دن کی کہانی نہیں ہے, یہ ایک دن کا قصہ نہیں, یہ پائل اپ ہوا ہے. دیکھیے پائل اپ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ کہ میں آپ سے پھر بھی بتا رہا ہوں, یہ بات ہو سکتا ہے کہ آپ کو میرا خیال پسند نہیں آئے, یہ حکومتوں کی ترجیح کبھی رہی نہیں کہ آپ جو ہے ایک پرابلم ہے کہ ایجوکیشن ہیلتھ ہیز نیور بین اے پرائیورٹی. بالکل نہیں, کوئی نہیں. آپ مجھے بتائیے, آپ چلیے میرے ساتھ, آپ سول ہاسپٹل کی جو پیومنٹ ہے
है ना, जिना हॉस्पिटल की पेमेंट है, SIUT की पेमेंट है, लोग जो है अपने बिस्तर लिए सो रहे हैं, बच्चे सो रहे हैं, है ना, जिना हॉस्पिटल के सामने चले जाइए, हेल्थ का सिस्टम क्या है आपके पास? कुछ भी नहीं है। तालीम का सिस्टम कुछ भी नहीं है। उस पर आप कहते हैं कि हम ये कर लेंगे। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, हमें संजीदा होना चाहिए। अगर हम इस मुल्क को तरक्की याफ्ता देखना चाहते हैं, हम मुल्क को कर्जों से पाक जाना चाहते हैं, तो एक अटारकी होना चाहिए, एक इकोनॉमिक अटारकी जरूरी है, मतलब सेल्फ सस्टेन इकोनॉमी होनी चाहिए। और वो आपके पास एक रिसोर्स, अच्छा आपका रिसोर्सेज मौजूद है, आपके पास एग्रीकल्चर सेक्टर मौजूद है, इनको आप उसको डिबेट में शामिल करना चाहूंगा। मुझे क्योंकि आपने इम्पोर्टेंट पॉइंट, आपने बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट किया। माय क्वेश्चन इज, अब इसी डेटा के साथ एक सूबे के अंदर हर आदमी को, हर शख्स को उन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस दे दी इसी डेटा के साथ। नाउ द सेम क्वेश्चन आई आस्क्ड फ्रॉम यू एज वेल, बट यू एक्चुअली टॉक्ड अबाउट अ लॉट ऑफ थिंग्स, बट इसी डेटा के साथ उन्होंने स्टार्ट किया, और अब पंजाब में भी दे आर प्लानिंग और पूरे कंट्री वाइड करेंगे। तो इट्स डिफिकल्ट टू मैनेज दिस फिस्कल पोजीशन। वैसा पहले आपका देखें, जब हेल्थ की कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी शुरू हो रही है, चाहे KP से शुरू हो रही है, चले कहीं से इब्तिदा हुआ, लेकिन मैं हुकूमत से तवक्को करता हूँ, क्योंकि वो हुकूमत जो है पूरे पाकिस्तान की है, तो उनको सिंध में भी ऐसा ही करना चाहिए, बलूचिस्तान में, इसलिए कि सिंध में उनकी गवर्नमेंट नहीं है, तो इसका ये मतलब नहीं कि उसे निगलेक्ट कर दें। देखिए, सिंध जो है, सिंध आपका रेवेन्यू देने वाला 65% से ज़्यादा रेवेन्यू यहाँ जनरेट होता है, वो जहाँ फेडरल गवर्नमेंट को जाता है। तो इसी तरह से सिंध के लोगों को भी वही हेल्थ की स्कीम मिलनी चाहिए जो KPK में मिल रही है। ठीक है, वहाँ से शुरू हो गया, हमें कोई इतराज़ नहीं है, KPK से शुरू हुआ है, उसके बाद पंजाब में आया कि पंजाब में भी PTI की गवर्नमेंट है, तो उन्हें चाहिए कि कराची, सिंध में भी जो है यही इंश्योरेंस पॉलिसीज जो है सिंध के लिए भी दें, ताकि यहाँ के लोगों की जो है, वाकई जैसे आगा साहब ने कहा ना, यहाँ लोगों का बहुत बुरा हाल है। हॉस्पिटल्स जो हैं, ये जो आप कह रहे हैं लोग फुटपाथ पे सोए होते हैं, कैसे सोते हैं? वो इस तरह से सोते हैं, वो गाँव जहाँ से भी आते हैं, किस जगह से, तो वो बेचारा आदमी जो है मरीज को लेके हॉस्पिटल में दाखिल कराता है, फिर उससे कहता है तुम जाओ, यहाँ पे जगह नहीं है, तो सड़क पे जाके बेचारा चादर बिछा के सो जाता है, फिर दिन को उसकी मालूमात लेता रहता है। फिर दूसरा, हमारे तमाम हॉस्पिटल में जो दवाइयाँ अवेलेबल नहीं है, फिर उसको, उस गरीब आदमी को बोलते हैं जाओ सामने से दवाई लेकर आओ, वो वहाँ जाता है, दवाई लेके आता है, चाहे कर्जा लेता है, कुछ करता है, और वो दवाई हॉस्पिटल को लाके देता है, वो उस मरीज को दवाई दी जाती है। तो ये कंडीशंस वाकई बुरी हैं। इंश्योरेंस आप ये कह रहे हैं कि KP से स्टार्ट किया है, लेकिन पाकिस्तान के हर शहरी को इसका हक मिलना चाहिए जल्द अज जल्द। मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत, आई थिंक इट्स वेरी कमेंडेबल कि ये हेल्थ इंश्योरेंस स्टार्ट किया, लेकिन आई थिंक हेल्थ इंश्योरेंस या हेल्थ का महकमा 18th अमेंडमेंट के बाद इट हैज़ बिकम अ प्रोविंशियल सब्जेक्ट। तो शायद ये उस सूबाई हुकूमत की काविश है, और उनको ये क्रेडिट देना चाहिए। अगर और कोई सूबाई गवर्नमेंट ये काम करना चाहे तो उनको हमारी सपोर्ट होगी ऑब्वियसली। तो आई थिंक ये सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, उनकी भी काविश KP गवर्नमेंट ने। दूसरा पॉइंट जो मैं बात करना चाह रहा था, वो आपने जो स्लाइड दिखाई थी रिगार्डिंग द फिस्कल हाउस, और आपने कहा था अगर ऐसी सिचुएशन हो तो क्या ये मुमकिन है। देखें, इट इज़ ऑलवेज अ क्वेश्चन ऑफ प्रायोरिटीज़ कि आपकी तरजीहात क्या हैं एज एक माशरे मिन हैसुल कौम, आपकी तरजीहात क्या हैं। अगर आप तरजीह रखेंगे तालीम पे तो आपको पैसे मिल जाएंगे तालीम के, अगर आप तरजीह रखेंगे हेल्थ पे तो आपको पैसे मिल जाएंगे हेल्थ के लिए। ये सोसाइटी का काम है, गवर्नमेंट प्रेफरेंस है, वो आप कह सकते हैं, मतलब ये सोसाइटी का, के माशरे का काम है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को या अपने जो उनके अरकान असेंबली हैं उनको ये बावर कराना कि भैया हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है, हमें फ़र्क नहीं पड़ता फ़लाँ चीज़ से, हमें स्कूल अच्छे होने चाहिए, हमारे बच्चों को उन स्कूलों में भेजो ताकि उनको नौकरियां मिल सके। क्योंकि नौकरियों का ना होना इस माशरे में सिर्फ एक इकोनॉमिक क्राइसिस नहीं है, ये सोशल क्राइसिस बनता जा रहा है। और हमें जितने लोग पॉपुलेशन में ऐड होते चले जा रहे हैं, हमें 7 से 8 मिलियन नौकरियां पर ईयर चाहिए, कहाँ से आएंगी इतनी नौकरियां? तो जब हमें ये जो ऐवान बाला में लोग बैठते हैं जिनकी मैं बहुत इज्जत करता हूँ, वो बात करते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट की, फिस्कल डेफिसिट, बजट डेफिसिट, डेट सर्विसिंग। भाई मुझे गर्ज है जॉब्स कितनी क्रिएट हुई, पावर्टी नंबर्स कितने कम हुए, और इन्फ्लेशन पे आपका काबू है या नहीं, ये 3 चीज़ों का तो डेटा दें ना हमें। ना हमारे पास पावर्टी का डेटा है, ना हमारे पास इन्फ्लेशन पे के ऊपर भी कुछ कंसेंसस नहीं बिल्ड हो रहा, और फाइनली जॉब 5.9% बाय द वे आई है, अभी काफी कम इन्फ्लेशन नंबर्स आए हैं इन्फ्लेशन के। अगर रिसेंटली आई टोल्ड यू इन द प्रोग्राम, लास्ट प्रोग्राम यू डिड, लेकिन अगर आप इसको हेडलाइन इन्फ्लेशन देखें तो उसके नंबर्स देखें कहाँ जा रहे हैं, वो बेस इफेक्ट उसमें बहुत ज्यादा है। देखिए मैं बताऊं आपसे बात, मैं जुबैर साहब से जरा फाइनल फीडबैक ले लूंगा इफ ही इज रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। आपका फाइनल फीडबैक क्या है, किस तरीके से ये प्रोग्राम IMF का आगे तो अब चलेगा,
और कुछ एडजस्टमेंट आपने कहा इंडस्ट्रियलिस्ट दे आर मेकिंग मनी, तो कुछ टैक्स क्रेडिट्स उनसे वापस लेके देके जा सकते हैं, कुछ प्राइसेस में भी हो सकता है इजाफा हो जाए। बट ओवरऑल इंडस्ट्रियल सेक्टर की ग्रोथ के बारे में व्हाट इज योर टेक? देखिए, इंडस्ट्रियल सेक्टर की ग्रोथ तो मैं पूरे साल में जो करंट 2021 जो है इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी देख रहा हूँ डिफरेंट सेक्टर्स के अंदर, एक सेक्टर में नहीं, तमाम जगह ग्रोथ आ रही है, आएगी, इवन 22 में भी आएगी। तो इसको तो कैरी ऑन करना चाहिए। अब आपने कहा कि आईएमएफ जब आता है तो उसके अपने कोई प्रिस्क्रिप्शंस होती हैं, वो जो प्रिस्क्रिप्शंस होती हैं वो आपको बेयर करनी पड़ेंगी या उसके मुताबिक चलना होगा। अब वो चाहे बिजली का रेट बढ़ाते हैं, गैस का बढ़ाते हैं या पेट्रोलियम प्रोडक्ट की कीमतें बढ़ती हैं, वो अच्छा गवर्नमेंट के लिए भी आसानी है कि भाई हमने तो नहीं किया, या आईएमएफ ने कहा, मजबूरी है, अगर ना करते तो हमारे मामलात नहीं चलते। तो इस वजह से जो है गवर्नमेंट को एक शेल्टर मिल जाता है। ये हम नहीं कर रहे, हमें इंटरनेशनल एजेंसीज, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, ये एडीबी, ये सारे मजबूर कर रहे हैं, तो उसकी वजह से गवर्नमेंट कर रही है। और इसके साथ साथ जैसे आगा साहब ने एक बात कही ना सैलरीज की, तो यहाँ मैं उन बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट की शदीद मजम्मत करूँगा कि जो लोग वर्कर को मिनिमम सैलरी भी नहीं देते। आपने बताया 10-12 हज़ार, देखिए बड़ी है, मतलब अफसोसनाक बात है। और मैंने भी ये सुना, बाज़ स्कूल टीचर से पूछा तो वो कहने लगी कि अपना जो गुलशन में कुछ, मैं किसी प्रोग्राम में गया, टीचर से पूछा तो कह रही 12,000 तनख्वाह मिलती है। तो मैंने कहा 12,000 में आप कैसे गुजारा करती हो? कहती घर करीब है तो पैदल आ जाते हैं, पैदल चले जाते हैं, इस तरह से। तो एक तो गवर्नमेंट को इंश्योर करना चाहिए, कोई भी सेक्टर हो, एजुकेशन हो, इंडस्ट्री हो, जहाँ भी हो, मिनिमम वेज तो जरूर मिलनी चाहिए। उसके बाद आज जो 17,000 का भी मिनिमम वेज है ये बहुत कम है, इसको इंक्रीज होना चाहिए। चलिए बहुत ज्यादा मुमकिन नहीं तो कम से कम 20,000 रुपए तो करें फौरन, कम से कम। थोड़ा सा नेक्स्ट बजट के लिए आप रिकमेंडेशन भी दे रहे हैं कि मिनिमम वेज बिल्कुल 20,000, मिनिमम 20,000, वरना तो इससे भी ज्यादा होनी चाहिए। इसमें भी देखिए आटा कितना महंगा हुआ, चीनी कितनी महंगी हुई, और दूसरी चीजें, दूध कितना महंगा हुआ। तमाम इतनी महंगाई को ऑफसेट करने के लिए मुझे नहीं पता कि वो कैसे गुजारा करता है, जो मजदूर है, इवन 25,000 वाला भी कैसे गुजारा करता है। मैं इसको एंडोर्स करूंगा इनके पॉइंट को। और मैं ये फाइनल एक बात कहना चाहता हूँ कि जो एहसास प्रोग्राम या जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उसको भी बढ़ाया जाए। मतलब वो भी जो दिया जा रहा है उसका भी जो माहाना एक्सपेंडिचर मिल रहा है उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि लोग काफ़ी प्रेशर में हैं। ठीक है। आगा साहब आप नाराज हो जाते हैं मुझसे प्रोग्राम में, आप अपना पॉइंट क्लियर करें। मैं नाराज, होल आर्गुमेंट से कहीं से चले। मैं भी मतलब मेरा भी दिल दुखता है कि जब मैं देखता हूँ कि बच्चे जो है ना वो सड़कों में भीख मांग रहे हैं, है ना, और उनका कोई पुरसान हाल नहीं है, उनकी माएँ उनके साथ हैं। मैं सिर्फ एक जुमला आपसे कहना चाहता हूँ। देखिए बात असल ये है कि ये जो हमारा जो गवर्नेंस का तरीका है ना, वो गवर्नेंस का तरीका बिल्कुल ये है कि हिट एंड रन का है। मतलब ये कि एडहॉक बेसिस पे हमारी वो चल रही है। अभी इन्होंने एक बहुत अच्छी बात की कि अब ये थोड़े दिन के बाद देखिएगा PIA प्राइवेटाइज हो रही है, स्टील मिल प्राइवेटाइज हो रही है।